شهر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمد الله تبارك وتعالى ونصلي على رسوله الكريم والمهدي الموعود عليه الصلاة والتسليم وعلى آلهما وأصحابهما أجمعين أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولم يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم إلى آخره صدق الله العظيم سورة بقرة آية نمبر 214 تلاوت کردہ آیت شریفہ کے معنی یہ ہیں کہ مسلمانوں کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ تم بہشت یعنی جنت میں داخل ہو جاؤ گے حالانکہ تم پر ابھی ویسی مشکلیں نہیں پڑی ہیں جیسا کہ تم سے پہلے کے ایمان والوں پر پڑی تھی۔ حاضرین محترم، رمضان المبارک کا یہ مقدس مہینہ اور اس مقدس مہینے میں کی جانے والی عبادتوں کے تعلق سے آپ نے بارہا سنا ہے کہ ایک چھوٹی سی نیکی کا اجر و ثواب اللہ تبارک و تعالی ایک فرض کے برابر کر دیے ہیں، اور ایک فرض کو اگر کوئی اخلاص اور محبت کے ساتھ ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے 70 فرائض ادا کرنے کا اجر و ثواب مقرر فرما دیے ہیں۔ جتنی عبادتیں ہیں، یہ بات ذہن میں بٹھا لیجئے کہ یہ عبادتیں جو شوق سے، خوف سے، محبت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ذات کی سچی طلب اور تڑپ کے ساتھ کی جاتی ہیں، وہ ساری کی ساری عبادتیں ایک مومن بندے کو اللہ سے قریب کر دیتے ہیں، اللہ کے قرب و جوار میں پہنچانے کا ذریعہ ہیں یہ ساری عبادتیں۔ تو اس ماہ مقدس میں ایک سچا اور پکا مومن بندہ اس بات کا تہیا کر لیتا ہے، اس بات کو اپنے دل و دماغ میں بٹھا لیتا ہے کہ یقیناً جو عبادتیں، بندگیاں اللہ تعالیٰ کی توفیق اور فضل سے اسے نصیب ہو رہی ہیں، ان پر عمل کر رہا ہے، وہ صرف اور صرف اسے ہی فائدہ پہنچانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نہ عبادتوں کا محتاج ہے، نہ تسبیح و تحلیل کا محتاج ہے، بے نیاز ہے۔ جتنی عبادتیں ہیں وہ صرف اور صرف ہمیں ہی دنیا میں بھی فائدہ پہنچانے والی ہے اور آخرت میں بھی فائدہ پہنچانے والی ہے۔ رمضان المبارک کا یہ مقدس مہینہ ہر اعتبار سے جداگانہ، فضیلتوں والا، عظمتوں والا، اس مقدس مہینے میں یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی ساری رحمتیں بکھیر دیتے ہیں، ہر طرح کی آسانیاں مہیا کر دیتے ہیں۔ عبادت، روزہ جیسی عبادت کے بعد بھی اللہ تعالیٰ مزید عبادتوں کی صلاحیت
اور توفیق عطا فرما دیتے ہیں۔ حاضرین محترم، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک حدیث شریف صحیح ابن ماجہ، ترمذی شریف اور ابن حبان میں آئی ہے۔ حضور اکرم نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، طویل حدیث ہے، اس میں سے وہ حصہ آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں جسے سننے کے بعد یقیناً ہم نیکیوں کی طرف لپکنے پر اپنے آپ کو آمادہ پائیں گے، نیکیوں کو اختیار کرنے کی جستجو میں اپنے آپ کو مصروف رکھ لیں گے، اور گناہوں سے بچنے کی حتی المقدور اپنے میں صلاحیت پیدا کرنے کی کوشش کریں گے۔ حضور اکرم نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ ینادی منادین، یا باغی الخیر، ایک ندا دینے والا، پکارنے والا یہ پکارے گا کہ اے خیر کے طلب کرنے والے، بھلائی کو چاہنے والے، آگے بڑھ اور بھلائی میں اپنے آپ کو مصروف رکھ لے۔ اور اس کے بعد وہی پکارنے والا، ویا باغی الشر، اے شر کو طلب کرنے والے، اے شر میں ملوث رہنے والے، اقصر، اب ذرا رک بھی جا، اب بس بھی کر، یہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ہے۔ اللہ تعالیٰ اس ماہ مقدس میں کئی لوگوں کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے، اور ماہ رمضان کی ہر رات یہی ہوتا رہتا ہے کہ پکارنے والا پکارتا ہے کہ خیر کے طلب کرنے والے، آ بڑھ اور خیر میں اپنے آپ کو مصروف رکھ۔ اے شر کے طلب کرنے والے، اے شر میں رہنے والے، شر کو پسند کرنے والے، شر میں ملوث رہنے والے، اب ذرا رک بھی جا، بس بھی کر دے۔ تو یہ پورا رمضان المبارک کا مقدس مہینہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا دینے والا ندا دیتا ہے، تو مجھے اور آپ کو تو سنائی نہیں دیتا، یہ عام انسانوں کی سماج سے باہر ہے۔ حدیث میں جو آیا ہے اس پر ہمارا کامل ایمان ہونا چاہیے کہ پکارنے والا پکارتا ہے، مطلب یہی ہوا کہ خیر کو طلب کرو، خیر اور بھلائی کے کام میں اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ اس ماہ رمضان المبارک میں لگا لو۔ ہر رات یہی اعلان ہو رہا ہے، اور جو شر کے کام ہیں، گناہ کے کام ہیں، جو دیگر عبادتوں کو اور خاص طور پر روزے کو غارت کر دینے والے ہیں، برباد کر دینے والے، بگاڑ دینے والے ہیں، ان ساری چیزوں سے رمضان المبارک میں بھی رک جا۔ رمضان المبارک میں جب رکنے کی عادت ہوگی، شر سے، گناہ سے، برائی سے، اور خیر کو اختیار کرنے کی عادت ہو جائے گی، تو پھر 11 مہینوں میں بڑی آسانی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملتی ہے۔ اب اللہ کے فضل و کرم سے دیکھتے دیکھتے رمضان المبارک کے فضائل، برکات، عظمتوں کو، رحمتوں کو، عبادتوں کی فضیلتوں کو سنتے سناتے 15 دن نکل گئے۔ آج پورا آدھا مہینہ گزر چکا ہے۔ اب ایک مومن بندے کے لیے یہی میسج ہے کہ اپنی زندگی کو رمضانی طرز پر ڈھال لے۔ رمضان شریف میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی تابعداری میں، اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کر دیا، حلال چیزوں سے بھی اپنے آپ کو روکے رکھا، حرام چیزوں سے بھی بچائے رکھا، عبادتوں میں مصروف رہا۔ رمضان المبارک کے روزے کے ساتھ ساتھ ابتدائی دنوں میں کہیں 3 دن، کہیں 10 دن، یا پھر پڑھنے والے مزید تراویح بھی پڑھے، راتوں کو بھی، ترویحت ان کے معنی ہے، راتوں کو خوشگوار بنانا، تو خوش دلی کے ساتھ جو تراوی پڑھے تو یقیناً وہ راتوں کو خوشگوار بنائے۔ اب آگے کے دن بھی بڑے اہم ہیں، پچھلا دہا رحمت کا، یہ دہا مغفرت کا، اگلا دہا دوزخ کی آگ سے آزادی کا۔ تو پوری چیزیں، ایک مومن بندے کی پوری زندگی رمضانی طرز پر ہونی چاہیے۔ رمضان المبارک میں جتنی چاہت کے ساتھ، آسانی کے ساتھ، ایزلی اللہ تعالیٰ کے احکامات کو اختیار کیے کر رہے ہیں، تو پھر رمضان المبارک کے بعد تو روزے فرض نہیں ہیں، روزوں کی مشقت تو نہیں رہتی،
پھر اس کے بعد کیوں غفلت کو قریب آنے دیں؟ یہ بڑا سوال ہے، کیوں اللہ تعالیٰ کے احکامات سے لاپرواہی کریں؟ رمضان المبارک میں آسانی کے ساتھ سب کیے، تو یہ سب اس وجہ سے ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ روزے کی فرضیت کی غرض و غایت کو بتلا دیے کہ لعلکم تتقون، تاکہ تم روزہ رکھو اور تم ہی پرہیزگار بنو، روزہ رکھنے پر تم ہی پرہیزگار بنو گے، تم ہی متقی بنو گے، تم ہی ان ساری چیزوں سے بچ بچا کر اپنی یہ زندگی کے دن اور رات کو کاٹو گے جو تمہارے تخوے کو غارت کرنے والے ہوتے ہیں، جو تمہاری عبادتوں کو خراب کرنے والے ہوتے ہیں، جو تمہارے زندگی کے مقصد کو تم سے فراموش کرنے والے ہوتے ہیں، ان سے بچ بچا کر تخوے کے ساتھ زندگی گزار لے۔ تو یہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ تم اپنی زندگیوں کو کسی بھی طرح کی غفلتوں میں نہ ڈال دیں، اللہ سے اس کے فضل کے طلبگار بن کر اللہ کی عبادت اور بندگی میں اپنے دن و رات لگا دیں۔ حاضرین محترم، ہمیں یقیناً اپنی زندگی کا ایک لائف سٹائل بنانا پڑے گا، طرز زندگی کو ایک فکس کرنا پڑے گا کہ ہم اپنی زندگی کیسے گزاریں۔ قرآن ہم سے کن باتوں کا مطالبہ کرتا ہے، کون سی طرز زندگی کو اختیار کرنے کا قرآن حکم دیتا ہے؟ صاحب قرآن محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا طرز زندگی اسوہ حسنہ کیا تھا؟ انہی میں ڈھلنا تو ہماری نجات ہے۔ مبین قرآن حضرت مہدی موعود علیہ الصلوۃ والتسلیم کا طرز زندگی کیا تھا؟ لائف سٹائل اسوہ حسنہ، اسی میں ہمیں ڈھلنا ہے۔ تو میں ایک ایگزامپل کے طور پر آپ کے سامنے تیسری صدی ہجری کے ایک بہت بڑے ولی اللہ حضرت حاتم اسم رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ رکھنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں۔ یہ وہ ہستی ہے جن کو ان کی حکمتوں والی باتوں سے، ان کی طرز زندگی بہت ڈفرینٹ تھی، الگ تھی، جس کی وجہ سے اس وقت کے بڑے بڑے علماء اور اولیاء اللہ نے انہیں امت محمدیہ کا حکیم لقمان کہا تھا۔ اب وہ ہستی سے، حضرت حاتم اسم رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ نے ساری عمر کس طرح بسر کی؟ بات کیا ہو رہی؟ ساری عمر، لائف سٹائل، طرز زندگی، آپ نے پوری زندگی کیسے بسر کی، کیسے گزاری؟ اب حضرت جواباً ارشاد فرما رہے ہیں کہ میں نے چار باتوں کو بہت مضبوطی کے ساتھ تھام لیا، چار باتوں پر میں نے عمل کر لیا، چار طریقوں کو میں نے اختیار کر لیا، اور چاروں باتوں کے ساتھ میں نے پوری زندگی بسر کی۔ کیا؟ نمبر ون، پہلی تو یہ کہ میں نے یقین سے یہ بات جان لیا کہ اللہ کی نظر میں میں ایک بھی لمحے کے لیے غائب نہیں ہو سکتا، اللہ کی نظر سے کبھی اوجھل نہیں ہو سکتا، ہر طرح میں اندھیرے میں رہوں، اندر رہوں اور تہخانے میں رہوں، کہیں بھی رہوں، میں اللہ کی نظر سے، اللہ کے علم سے، اللہ کی خبر سے غائب نہیں ہو سکتا، یعنی اس کی رینج سے باہر نہیں ہو سکتا۔ یہ میں نے یقین کر لیا، جان لیا، پس میں اس یقین کے بعد مجھے شرم و حیا آنے لگی کہ اللہ کے سامنے میں اس کی کوئی نافرمانی کروں، اس کے کسی حکم کی خلاف ورزی کروں۔ جب میں جان لیا، یقین ہو گیا کہ اللہ ہر طرح سے ہر وقت کوریج کر رہا ہے، تو پھر مجھے اس بات کے لیے شرم آنے لگی، یعنی اللہ کی فرما برداری کے ساتھ میں نے زندگی بسر کر دی۔ اب دوسری بات، دوسرا یہ کہ میں نے یقین کے ساتھ یہ جان لیا کہ میری قسمت میں جو رزق، روزی، روٹی اللہ نے لکھ دی ہے، مقرر کر دی ہے، مقدر کر دی ہے، اور اس کا ذمہ اللہ نے لے بھی لیا ہے، وہ بہرحال مجھے پہنچ کر رہے گا۔ جیسے کہ
وَمَا مِن دَابَّتٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، اللہ کا ارشاد بھی ہے کہ زمین پر کوئی جاندار ایسا نہیں ہے جس کے رزق کا ذمہ اللہ نے نہ لے لیا ہو، یعنی گارنٹی ہے یہ اللہ کی۔ تو حضرت حاتم اسم رحمت اللہ علیہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اللہ نے جب یہ میں یقین کے ساتھ جان لیا کہ میرے رزق کا ذمہ اللہ نے لے لیا ہے، تو پس میں اپنے رزق کے تعلق سے بے فکر ہو گیا۔ تو مطلب یہ ہوا کہ رزق کی طرف سے بے نیاز بے فکر ہو کر میں نے پوری زندگی گزار دی، بسر کر دی۔ پھر تیسرا یہ کہ میں نے یقین کے ساتھ جان لیا کہ جو فرائض جو ڈیوٹیز میرے ذمے لگائے گئے ہیں وہ میرے سوا کوئی اور دوسرا ادا کر ہی نہیں سکتا، جو ذمہ میرا ہے وہ کوئی اور ادا کر ہی نہیں سکتا، پس میں ان فرائض کی ادائیگی میں ہمیشہ ہمتن مشغول ہو گیا۔ یعنی میری پوری زندگی اس یقین کے ساتھ کہ میرے اوپر جو فرائض ہیں، ذمہ داریاں ہیں، جو عبادتیں مجھے بجا لانا ہے وہ کوئی اور ادا کر ہی نہیں سکتا، تو میں پوری زندگی میرے اپنے فرائض کی ادائیگی میں بسر کر دیا۔ اب اس کے بعد چوتھی بات یہ کہ میں نے یقین کے ساتھ جان لیا کہ ایک روز مجھے ضرور مرنا ہے اور دوسری دنیا میں بہرحال جانا ہے، پس میں دوسری دنیا کو اپنے لیے اچھا اور بہتر بنانے میں لگ گیا۔ یعنی موت کا یقین، موت پر یقین سبھی کرتے ہیں، موت کو سبھی مانتے ہیں، یہ دنیا کی واحد اٹل حقیقت ہے جسے دیندار، بے دین، مذہبی آدمی، ریلیجس، نان ریلیجس، کمیونسٹ، لیبرل سب مانتے ہیں۔ دنیا کے کسی بھی ملک کا ہو، اس کا کوئی مذہب بھی نہ ہو، موت کو مانتے ہیں۔ تو حضرت حاتم اسم رحمت اللہ علیہ جو فرما رہے ہیں کہ میں نے یہ جان لیا کہ مرنا ایک دن ضروری ہے، تو حضرت تو ولی اللہ ہے، مان لیے۔ پھر اس کے بعد دوسری دنیا میں جانا بہرحال، اب اس کو مومن مانتا ہے، کافر نہیں مانتا، دوسری دنیا میں جائیں گے، اللہ کے روبرو جائیں گے، حساب و کتاب۔ لیکن اصل جو بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ ہمارا اپنا لائف سٹائل کیا ہو، ہمارا اپنا طرز زندگی کیا ہو، ہماری اپنی زندگی اگر پوری رمضانی طرز پر ہو تو خدا کی قسم ہمارا جینا بھی کام کا ہوگا، مرنا بھی کام کا ہو۔ تو حضرت حاتم اسم رحمت اللہ علیہ جو چوتھی بات بتا رہے ہیں کہ پس میں دوسری دنیا کو اپنے لیے اچھا، بہترین، بہتر بنانے کی کوشش میں لگ گیا، جس کی وجہ سے میں سکسیسفل ہوا، کامیاب ہو گیا۔ تو حاضرین محترم، یقیناً یہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ہمیں آپ کو بتا رہا ہے کہ تم اپنی زندگیوں کو قرآنی سانچے میں ڈھال لو، اپنے آپ کو نیک اعمال کے ذریعے ایسے بنا لو کہ جیسا قرآن چاہتا ہے، جن لوگوں پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا ہے، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے طرز پر چلنے کی جو تم دعا کر رہے ہیں، بار بار اگر نماز کے پابند ہیں، 40 رکعتیں پورے پڑھتے ہیں تو ہر رکعت میں یہی تمہاری دعا ہوتی ہے کہ صراط الذین انعمت علیہم، اے مالک ان لوگوں کے راستے پر مجھے ڈال دے جن پر تو نے انعام کیا، اور ان لوگوں کے راستے سے مجھے بچائے رکھ جن پر تیرا غضب ہوا اور جو ہٹے ہوئے تھے۔ تو اب اس حساب سے ایک مومن بندے کی پوری زندگی، ایک ایک زندگی کا ہر لمحہ بڑا اہم ہوتا ہے۔ حاضرین محترم، ایک حدیث شریف آپ کے سامنے رکھتا ہوں، حضور اکرم نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہماری ہر سانس پر صدقہ لازم فرماتے ہیں، ہر سانس پر، کون دے سکتا ہے؟ صحیح ابن حبان کی حدیث ہے، حدیث نمبر 3377، حضور اکرم نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ انسان کی
ہر ایک سانس کے بدلے میں اس پر روزانہ صدقہ دینا لازم ہے۔ جب یہ بات صدقہ دینا لازم ہے جس میں سورج نکلتا ہے، جب یہ بات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سنے تڑپ اٹھے، پریشان ہو گئے۔ وہ تو ابتدائی دور جہاں پر پہننے کے لیے کپڑا بھی ہے تو صرف ایک، اس پر بھی پیوند پر پیوند، وہ لوگ پریشان ہو گئے۔ ایک کھجور ہے تو حصے کر کے بانٹ کے کھا رہے ہیں، پانی ہے تو تقسیم کر کے پی رہے ہیں۔ اب اللہ کے نبی ارشاد فرما رہے ہیں کہ انسان کی ایک ایک سانس کے بدلے میں اس پر روزانہ صدقہ دینا لازم ہے جس میں سورج نکلتا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین عرض کیے کہ یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اتنا زیادہ صدقہ دینے کے لیے ہمارے پاس کہاں گنجائش ہے؟ تو حضور اکرم نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرمائے کہ بھلائی کے دروازے بہت ہیں، بھلائی حاصل کرنے کے ڈورز تمہارے پاس بہت ہیں، بہت ذریعے ہیں۔ سبحان اللہ کہنا، الحمدللہ کا اقرار کرنا، اللہ اکبر کہتے رہنا، لا الہ الا اللہ یعنی ذکر اللہ کرتے رہنا، کلمہ طیبہ پڑھتے رہنا، نیکی کا حکم دینا، برائی سے روکتے رہنا، راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹا دینا، بہرے شخص کو باز سمجھا دینا، نابینا انسان کی رہنمائی کر دینا، راستہ بتا دینا، اپنی ٹانگوں کی مضبوطی کی وجہ سے مدد مانگنے والے پریشان حال کے لیے کوشش کرنا اپنی طرف سے، اپنے بازوؤں کی مضبوطی کی وجہ سے کمزور انسان کے لیے وزن اٹھا لینا، یہ سب تمہاری طرف سے تمہارے نفس کے لیے صدقہ ہے۔ سبحان اللہ، کتنی پیاری بات اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمائے کہ سانسوں کی حفاظت ہو رہی ہے۔ ان میں وہ بڑی بڑی باتیں بھی بتائی گئی ہیں کہ تم ذکر اللہ کرو، نیکی کا حکم دو، برائی سے روکو۔ تو بھائی، میرے بھائیو، ابھی غنیمت ہے، ابھی وقت ہے، ہماری آپ کی سانسیں چل رہی ہیں، توبہ سنی جا رہی ہے، نیک اعمال ہو سکتے ہیں، گناہ چھوڑے جا سکتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ ہماری زندگی ختم ہو جائے، اعمال نامے اور توبہ کے دروازے بند ہو جائے، اپنے اللہ کو راضی کر لو۔ یقیناً رمضان المبارک کا یہ مقدس مہینہ ہمیں یہی بتا رہا ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو، اپنی پوری زندگی کو اللہ تعالیٰ کو راضی اور خوش کرنے میں لگا دیں۔ رمضان المبارک کی سب سے بڑی عبادت روزہ۔ آج دنیا پوری جس بھوک اور پیاس سے ڈرتی ہے، اللہ رب العالمین کا آپ پر، ہم پر کتنا بڑا فضل و کرم ہے کہ اسی بھوک اور پیاس کو اللہ نے عبادت کا درجہ دے دیا۔ اللہ کا کتنا بڑا کرم ہے، کتنا بڑا۔ تو لہذا اگر آخرت میں اپنی مرضی چاہتے ہو تو اس دنیا میں اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزارے۔ ہمارا طرز زندگی کیا ہو، ہمارا لائف اسٹائل کیا ہو، اللہ کی رضا مندی، اللہ جس میں راضی ہے، اللہ جس سے خوش ہوتا ہے۔ یقیناً رمضان المبارک کا یہ مقدس مہینہ یہی بتاتا ہے کہ مرضی صرف اللہ کی۔ اب آپ بتائیے، کس کے پاس اناج نہیں ہے آج کے دور میں؟ آج کون بھوکا رہ سکتا ہے؟ گھروں میں فریج بھرے پڑے ہیں، فریج میں مختلف قسم کی چیزیں بھری پڑی ہیں۔ پھر میں اور آپ گئے گزرے انداز میں ہی، ٹوٹی پھوٹی انداز میں ہی جو روزہ رکھ رہے ہیں، اللہ کے حکم کو، اللہ کی مرضی کو مانے نہیں، مان کر ہی تو یہ کر رہے ہیں۔ تو پھر اللہ کی مرضی صرف رمضان المبارک میں ماننی ہے یا رمضان المبارک کے بعد بھی 11 مہینے؟ یہ بڑا کوسچن ہے سب کے سامنے۔ تو رب العالمین سے ہماری دعا ہے کہ رب العالمین تو اپنے فضل و کرم سے، رسول و مہدی کے صدقے سے، ہماری پوری زندگی، زندگی کے سارے امور کو تیری مرضی کے مطابق ڈھالنے کی ہمیں توفیق دے، ہمیں ان باتوں کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما جو تیری مرضی کے ہیں، تیری خوشی کا ذریعہ ہے، تیری رضا مندی کا ذریعہ ہے، اور ان سارے باتوں سے، کاموں سے، گناہوں سے، خرافات سے
بچنے کی توفیق عطا فرما، جس کی وجہ سے تو ناخوش ہوتا ہے، تو غضبناک ہو جاتا ہے، اور رب العالمین اس مقدس مہینے کی ساری برکتوں کو، ساری فضیلتوں کو، ساری رحمتوں کو ہم تمام کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.